बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहीह बुखारी हदीस नंबर 346। हज़रत शकीक बिन सलमा से रवायत है, उन्होंने कहा, मैं हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो के पास था। जब हज़रत अबू मूसा ने हज़रत इब्ने मसूद से कहा, ए अबू अब्दुर्रहमान, आपकी क्या राय है? अगर किसी को जनाबत लाहक हो जाए और उसे पानी ना मिले तो वो क्या करे? हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, जब तक पानी ना मिले वो नमाज ना पढ़े। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, आप हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हो के इस कौल की क्या तवील करेंगे? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया था, तुम्हें चेहरे और हाथों का मसा काफी था। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, क्या तुम नहीं जानते कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो को हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हो की इस रवायत से इत्मीनान नहीं हुआ था? हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हो की रवायत को जाने दीजिए। कुरान मजीद में जो आयत तयम्मुम है, इसका क्या जवाब है? इस पर हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो लाजवाब हो गए, फरमाने लगे, अगर हमने लोगों को इसके मुतल्लिक़ राय दे दी तो अजब नहीं कि जब किसी को पानी ठंडा महसूस होगा तो वो उसे इस्तेमाल करने की बजाय तयम्मुम कर लेगा। रावी हदीस हज़रत अमश कहते हैं, मैंने अपने शेख अबू वाइल शकीक बिन सलमा से कहा, हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो इस वजह से तयम्मुम की इजाज़त नहीं देते थे। अबू वाइल ने जवाब दिया, हाँ ऐसा ही है। सहीह बुखारी हदीस नंबर 347। हज़रत शकीक बिन सलमा से रवायत है, उन्होंने कहा, मैं हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो के पास बैठा था। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो से कहा, अगर किसी को जनाबत लाहक हो जाए और उसे 1 माह तक पानी ना मिले तो क्या वो तयम्मुम ना कर ले और नमाज पढ़े? हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, नहीं, हाँ उसे 1 माह तक पानी ना मिले। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, आप सूरह माइदा की इस आयत के मुतल्लिक़ क्या कहेंगे? अगर तुम्हें पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, अगर इस बारे में लोगों को रुख़्सत दी जाए तो अंदेशा है कि लोगों को जब पानी ठंडा महसूस होगा तो वो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लिया करेंगे। हज़रत अबू मूसा अशरी कहते हैं, मैंने हज़रत इब्ने मसूद से कहा, आप इस रुख़्सत को इस मसलत के पेश नज़र नापसंदीदा करार देते हैं? हज़रत इब्ने मसूद ने जवाब दिया, जी हाँ। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, क्या आपने वो बात नहीं सुनी जो हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हो ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो से कही थी कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी काम पर भेजा था, मुझे वहाँ जनाबत लाहक हो गई और पानी ना मिल सका तो मैंने चुपाए की तरह ज़मीन पर लोट पोट लगाई और नमाज पढ़ ली थी। फिर जब मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर अर्ज़ किया तो आपने फरमाया, तुम्हें सिर्फ इस तरह कर लेना काफ़ी था। फिर आपने एक बार ज़मीन पर अपना हाथ मारा, इससे गबार को जाड़ा, इसके बाद अपने हाथ की पुश्त का बाएं हाथ से मसा फरमाया, जो अपने बाएं हाथ की पुश्त का अपने हाथ से मसा फरमाया, फिर इनसे अपना चेहरे पर मसा किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हो के कौल से मुतमिन नहीं हुए थे? हज़रत जाला बिन अबैद ने हज़रत अमर से, उन्होंने शकीक से कदर इजाफे के साथ रवायत को बयान किया है। शकीक ने कहा, मैं अब्दुल्ला बिन मसूद और अबू मूसा अशरी के हमरा था। तो हज़रत अबू मूसा ने कहा, क्या तुमने वो बात नहीं सुनी जो हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हो ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो से कही थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे और आपको कहीं बाहर भेजा था? इस दौरान मुझे जनाबत लाहक हो गई तो मैंने मिट्टी में लोट लगाई, फिर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और सूरत हाल से आपको आगाह किया तो आपने फरमाया, तुम्हें सिर्फ इस तरह कर लेना काफी था। इसके बाद आपने अपने मुंह और हाथों का एक ही मर्तबा मसा फरमाया। सहीह बुखारी हदीस नंबर 348। हज़रत इमरान बिन हसीन हज़ी रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा जो लग खड़ा था और इसने लोगों के साथ नमाज नहीं पढ़ी थी। आपने फरमाया, ए फलां, तुझे लोगों के साथ नमाज अदा करने में कौन सा उज़र माने था? इसने कहा, अल्लाह के रसूल, मुझे जनाबत लाहक हो गई है और मेरे पास पानी नहीं। आपने फरमाया, तुम मिट्टी इस्तेमाल कर लेता और तेरी ज़रूरत के लिए काफ़ी थी।
صحیح البخاری حدیث نمبر 349۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں مکے میں تھا تو ایک شب میرے گھر کی چھت پھٹی، حضرت جبریل علیہ السلام اترے، انہوں نے پہلے میرے سینے کو چاک کر کے اسے آب زمزم سے دھویا، پھر امان و حکمت سے بھرا ہوا سونے کا ایک تشت لائے اور اسے میرے سینے میں ڈال دیا، بعد میں سینہ بند کر دیا، پھر انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے آسمان دنیا کی طرف لے چڑھے۔ جب میں آسمان دنیا پر پہنچا تو جبریل علیہ السلام نے دروغہ آسمان سے کہا دروازہ کھول۔ اس نے کہا کون ہے؟ بولے میں جبریل ہوں۔ پھر اس نے پوچھا تمہارے ہمراہ بھی کوئی ہے؟ حضرت جبریل نے کہا ہاں میرے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس نے پھر دریافت کیا انہیں دعوت دی گئی ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا ہاں۔ اس نے جب دروازہ کھول دیا تو ہم آسمان دنیا پر چڑھے، وہاں ہم نے ایک ایسے شخص کو بیٹھے دیکھا جس کی دائیں جانب جمی غفیر اور بائیں جانب بھی انبوہ کثیر تھا، جب وہ اپنی دائیں جانب دیکھتا تو ہنستا اور جب بائیں طرف دیکھتا تو رو دیتا۔ اس نے مجھے دیکھ کر فرمایا نیک پیغمبر، اچھے بیٹے، خوش آمدید۔ میں نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے جواب دیا یہ حضرت آدم علیہ السلام ہے اور ان کے دائیں بائیں انبوہ کثیر ان کی اولاد کی ارواح ہیں، دائیں جانب والی جنتی اور بائیں جانب والی دوزخی ہیں، اس لیے دائیں طرف نظر کر کے ہنس دیتے ہیں اور بائیں طرف دیکھ کر رو دیتے ہیں۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام مجھے لے کر دوسرے آسمان کی طرف چڑھے اور اس کے دروغے سے کہا دروازہ کھول۔ اس نے بھی وہی گفتگو کی جو پہلے نے کی تھی، چنانچہ اس نے دروازہ کھول دیا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا حضرت ابو ذر کے بیان کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمانوں میں حضرت آدم، ادریس، موسیٰ، عیسیٰ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی، لیکن ان کے مقامات کو بیان نہیں کیا، صرف اتنا کہا کہ آسمان اول پر حضرت آدم علیہ السلام اور چھٹے آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پایا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا جب حضرت جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہوں نے فرمایا نیک پیغمبر اور اچھے بھائی، خوش آمدید۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے جواب دیا یہ حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ پھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے کہا نیک پیغمبر اور اچھے بھائی، خوش آمدید۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ جبریل نے جواب دیا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے۔ پھر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے کہا نیک پیغمبر اور اچھے بھائی، خوش آمدید۔ میں نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ پھر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے بھی کہا اے صالح نبی اور اچھے بیٹے، خوش آمدید۔ میں نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو حبہ انصاری رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر مجھے اوپر لے جایا گیا حتیٰ کہ میں ایک ایسے بلند ہموار مقام پر پہنچا جہاں میں فرشتوں کے کلموں کی آوازیں سنتا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ نے میری امت پر 50 نمازیں فرض کی، میں یہ حکم لے کر واپس آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پوچھا اللہ تعالیٰ نے آپ کی امت پر کیا فرض کیا ہے؟ میں نے کہا شب و روز میں 50 نمازیں فرض کی ہیں۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ نے پروردگار کی طرف لوٹ جائیے کیونکہ آپ کی امت ان کی متحمل نہیں ہو سکے گی۔ چنانچہ میں واپس گیا تو اللہ تعالیٰ نے کچھ نمازیں معاف کر دی۔ میں پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا اللہ تعالیٰ نے کچھ نمازیں معاف کر دی ہیں۔ انہوں نے کہا اپنے رب کے پاس دوبارہ جاؤ، آپ کی امت ان کی بھی متحمل نہیں ہو سکے گی۔ میں لوٹا تو اللہ نے کچھ اور نمازیں معاف کر دی۔ میں پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے کہا پھر اپنے پروردگار کے پاس واپس جائیے کیونکہ آپ کی امت ان نمازوں کی بھی متحمل نہیں ہو سکے گی۔ میں پھر لوٹا اور ایسا کئی بار ہوا، بلاخر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ نمازیں 5 ہیں اور در حقیقت ثواب کے لحاظ سے 50 ہیں، میرے ہاں فیصلہ بدلنے کا دستور نہیں۔ میں پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس لوٹ کر آیا تو انہوں نے کہا اپنے رب کے پاس مزید تخفیف کے لیے لوٹ جاؤ۔ میں نے کہا اب مجھے اپنے مالک سے شرم آتی ہے۔ پھر مجھے جبریل لے کر روانہ ہو گئے یہاں تک کہ سدرۃ المنتہا تک پہنچا دیا جسے کئی طرح کے رنگوں نے ڈانپ رکھا تھا جن کی حقیقت کا مجھے علم نہیں۔
پھر میں جنت میں داخل کیا گیا، وہاں کیا دیکھتا ہوں کہ اس میں موتیوں کی جگمگاتی لڑیاں ہیں اور اس کی مٹی کستوری ہے۔ صحیح البخاری حدیث نمبر 350۔ حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جب نماز فرض کی تو حضر و سفر میں ہر نماز کی 2 رکعتیں فرض کی تھیں، پھر نماز سفر اپنی اصلی حالت میں قائم رکھی گئی اور حضر کی نماز میں اضافہ کر دیا گیا۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے حدیث پروف چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔